अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम आपको हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक जादूगरनी का वाक़िया बयान करेंगे। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किसने किया? क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर हुआ? जादू का इलाज क्या है? इस वीडियो में हम जानेंगे। ये वाक़िया ज़मानाए जाहिलियत का है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत देने का आगाज़ किया तो कुफ़ारे मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बन गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह की तकलीफ़ें देने लगे। जैसे जैसे इस्लाम फैलता गया, कुफ़ारे मक्का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ इनका हसद और बुग़्ज़ बढ़ता गया और जब कुफ़ारे मक्का अपनी हर किस्म की साजिशों में नाकाम रहे तो उन्होंने अपनी नापाक चालों को पूरा करने के लिए जादू जैसे बदतरीन काम का सहारा लिया और इस काम को अंजाम देने के लिए उन्होंने लबीब बिन असद नामी जादूगर की मदद ली। इसने इस काम को पूरा करने के लिए हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। इसने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी चुरा ली और इस पर मौजूद हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक को हासिल कर लिए और इसने ये जादूगर ने अपनी बहन को ये बाल दे दिया। इस लबीब जादूगरनी की बहन बहुत ज़्यादा बड़ी जादूगरनी थी। इसने इस पर बहुत ज़्यादा गिरे लगाई और जादूगर को कहा इसे जाओ और कुएं में फेंक दो और जादूगर कुएं के पास आया और बहन के कहने के मुताबिक हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक को कुएं में फेंक दिया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू का असर ऐसे हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूल चूक होने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद ही नहीं रहता था कि उन्होंने ये काम किया है या फिर नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी कभी ऐसा लगता था कि उन्होंने इस काम को अंजाम दिया है, हालांकि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम नहीं किया होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूँ महसूस होता था कि वो अपनी अज़वाज मुतहरात रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले गए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके घर नहीं गए होते थे और जादूगर की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत पर असर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद बीमार हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस जादू की तकलीफ़ 6 माह तक हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस जादू की तकलीफ़ को 6 माह तक बर्दाश्त करते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद बीमार होने की वजह से कमज़ोर होते गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक में कमज़ोरी आ गई और दिन ब दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमज़ोरी लाहक होती जा रही थी। एक मरतबा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर इस जादूगर की जादूगरनी करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ आयशा, मैं तुम्हें मालूम है कि मैंने इस 6 माह की तकलीफ़ अल्लाह के बारगाह में अर्ज़ की और इस कमज़ोरी की वजह अल्लाह ताला से पूछी तो मुझे क्या हुआ है, मुझे 6 माह से इस कदर तकलीफ़ क्यों हो रही है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात है जिसकी वजह से आपको इस कदर तकलीफ़ हो रही है? आप बीमार भी हो गए थे और आपको 6 महीने
سے اس قدر تکلیف کیوں ہو رہی ہے اور آپ اس قدر کمزور ہو گئے ہیں؟ آپ کے جسم میں دن بدن کمزوری لاحق ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے آپ کو اس کی وجہ تو معلوم ہو گئی ہوگی۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میری مدد کرنے کے لیے 2 شخصوں کو میرے پاس بھیجا۔ وہ میرے پاس آ کر میرے قریب بیٹھ گئے۔ وہ دونوں شخص اللہ تعالیٰ کے بڑے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے۔ انہوں نے بتایا کہ مجھ پر جادو کیا گیا ہے، اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کس کم بخت نے آپ پر جادو کیا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے عائشہ میں نے بھی یہی سوال کیا تھا۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کفار مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے جادو کا استعمال کیا، اور لبیب نامی جادوگر اور اس کی بہن نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جادو کرنے کے بعد انہوں نے میرے بال مبارک کو کنویں میں پھینک دیا ہے، اور پھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر اس کنویں کے پاس تشریف لے گئے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کنویں میں چھلانگ لگائی اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک نکالے اور کنویں میں سے واپس آ گئے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے بال مبارک دے دیے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اپنے بال مبارک اپنے ہاتھ میں لیے، اسی وقت حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر نازل ہوئے تھے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت سورہ فلق اور سورہ ناس کا تحفہ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ فلق اور سورہ ناس حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سورہ فلق اور سورہ ناس کی ایک ایک آیت پڑھ کر ایک ایک گرہ کو کھولے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں سورت کی تلاوت فرماتے اور ایک ایک آیت پڑھتے اور ایک ایک گرہ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کھولتے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جادوئی فتنے سے آزاد ہو گئے، اور ان کو اس جادو کی تکلیف سے خلاصی ملی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی جادو کی تکلیف سے انہیں آرامی اور خلاصی آزادی نصیب فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سے جادو کا اثر ختم ہو گیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عافیت کے ساتھ جادوئی فتنے سے آزادی فرمائی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی کی طرح صحت یابی نصیب فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یادداشت کو بھی اللہ تعالیٰ نے ٹھیک کر دیا۔ جب صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا کہ ان کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر حبیب لبیب نامی بہن اور اس کی بہن نے جادو کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر تکلیف ہوئی ہے، تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے سے آگ بگولا ہو گئے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ حکم کریں کہ ہم اس جادوگر اور اس کی بہن کو قتل کر دیں گے۔ ابھی ہم ان کے گھر جاتے ہیں اور انہیں قتل کر دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منع فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اس امت کے لیے رحمت بن کر آیا ہوں،
اور میں اس امت کے لیے بربادی کا سبب نہیں بننا چاہتا۔ دیکھیے ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کے شفیق انسان تھے، جس جادوگر کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر تکلیف ہوئی، 6 ماہ تک اس کی تکلیف کو آپ برداشت کرتے رہے۔ اس کو سزا دینے کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا۔ معاف کرنے والا بڑا ہوتا ہے، معافی کرنے والا سب سے بڑا ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے رحمت بن کر آئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین ہیں، ہماری امت کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ ایسے ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ تھینک یو۔